السلام علیکم فرینڈز، میرا نام ہے ارسلان اسلم اور یہ میرا چینل ہے ٹیکنیکل انفارمیشن۔ دوستوں، اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ اسے جیسے سبسکرائب کریں گے اس کے ساتھ ایک بیل کا آئیکن شو ہوگا، اس کے اوپر لازمی کلک کریں تاکہ آپ ہماری ہر نیو ویڈیو دیکھ سکیں سب سے پہلے۔ تو دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک ایسی اپلیکیشن کا ریویو لے کر آیا ہوں جس میں اگر جب سے آپ نے اپنا سیل فون لیا ہے وہاں سے جتنی تصویریں وغیرہ ڈیلیٹ ہوئی ہیں آپ اسے ریکور کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جائیں گے پلے اسٹور میں، سسٹم میں میرا نیٹ تھوڑا سا سلو جا رہا ہے۔ دوستو، پلے اسٹور میں جانے کے بعد ہم یہاں پر سرچ کریں گے ڈسک ڈائیگر۔ ڈسک ڈائیگر لکھنے کے بعد دوستو، یہاں پر آپ کے پاس پہلی اپلیکیشن شو ہو جائے گی، اسے آپ نے اوپن کرنا ہے۔ دوستو، یہ دیکھیے کہ یہ آلریڈی میرے پاس انسٹال ہے اس لیے اوپن کا آپشن شو ہو رہا ہے، لیکن آپ کے پاس انسٹال کا آپشن شو ہوگا، آپ اسے انسٹال کر لینا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی 10 ملین ڈاؤن لوڈنگ ہے اور 4.1 کی ریڈنگ ہے، جو کہ کافی اچھی ریڈنگ ہے۔ دوستو، آئیے اسے اوپن کرتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسٹارٹ بیسک فوٹو اسکین، اور نیچے ایک آپشن ہوگا فل اسکین۔ فل اسکین کرنے کے لیے آپ کو اپنا سیل فون روٹ کروانا پڑے گا، تو ہم اسٹارٹ بیسک فوٹو اسکین کے اوپر کلک کرتے ہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوستو، اس نے فوراً ہی فائل ریکور کر دی ہے۔ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی بھی کافی ریکورز ہو رہی ہیں، 400 سے اوپر، 500 سے اوپر ریکور ہو چکی ہیں۔ Ignored by setting 70. تو یہ ابھی بھی ریکور کر رہا ہے، ایک ایک فائل چیک کر رہا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی اچھا اپلیکیشن ہے، ایک دفعہ آپ اسے لازمی استعمال کر کے دیکھیں۔ مجھے پوری امید ہے کہ آپ دوبارہ کبھی اسے ان انسٹال نہیں کریں گے۔ تو دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2600 سے اوپر ریکور ہو چکا ہے، اس نے فائلیں ڈھونڈ لی ہیں۔ 134 اگنور اٹ بائی سیٹنگ۔ دوستو، یہ تو ہو رہی ہیں اسکین، اس پہ کافی ٹائم لگے گا۔ چلے آئیے آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ریکور کس طرح کرنا ہے۔ تو جیسے آپ یہاں پر کسی ایک تصویر کے اوپر کلک کریں گے، دوستو یہاں جو آپشن ہے یہی آپشن سے دوستو ریکور ہوگا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو تیر کا نشان نیچے کی طرف ڈاؤن لوڈنگ کی طرح بنا ہوا ہے، اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ تو یہاں سے آپ سے پوچھے گا سیو دی فائل ٹو کسٹمر لوکیشن، انیبل فائل اینڈ ایف ٹی پی سرور، اور پہلے نمبر پہ سیو دی فائل ٹو این ایپ آن یور ڈیوائس۔ تو ہم سیو دی فائل ٹو کسٹم لوکیشن آن یور ڈیوائس کے اوپر کلک کریں گے۔ recommend save the file to an app your device, no thanks۔
दोस्तों आप चाहें तो इंटरनल स्टोरेज में भी सेव कर सकते हैं, एसडी कार्ड में भी कर सकते हैं। मैं इंटरनल स्टोरेज में जाता हूँ और यहीं पर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, 1 फाइल सेव सक्सेसफुल, ये ऑलरेडी ये डिवाइस में सेव हो चुकी है। दोस्तों इस तरह आप भी अपनी काफ़ी तस्वीरें जो आपके लिए बहुत अहम थी, बहुत इंपॉर्टेंट थी, आप इसे रिकवर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।